अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह बाद। सहरी और अफ्तारी के अहकाम के मुतालिक और इसकी फ़जीलत आज बयान की जाएगी, इसलिए कि हमारे यहाँ बाज़ लोगों के जहन में ये बात आती है कि शायद सहरी करना फ़र्ज़ है, लाज़मी है, और इसी वजह से अगर वो रात को देर से सोते हैं या किसी वजह से सुबह बेदार नहीं हो सकते और सहरी नहीं खा सकते, तो फजर के अज़ान के बाद बेदार होने पर कई लोग शुकूक व शुबहात का शिकार हो जाते हैं और वो रोज़ा नहीं रखते, इसलिए कि उनके जहन में होता है कि सहरी गालिबन फ़र्ज़ थी, वो रह गई, तो लिहाजा वो रोज़ा छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से वो गुनाहगार होते हैं और एक बहुत बड़ी फ़जीलत से भी महरूम हो जाते हैं। मज़ीद इसकी फ़जीलत के हवाले से ये बयान किया जाएगा। तो सबसे पहली बात कि सहरी ये उम्मत मुस्लिमा का एज़ाज़ है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उम्मत मुस्लिमा के साथ इंतहाई नरमी का इरादा किया है, और दूसरी शरीयतों के मुकाबले में हमें जो शरीयत अल्लाह ने अता की है हर लिहाज से ही आसान है, उसमें रुखसतें हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस इस हवाले से मौजूद हैं। सहरी के वक्त के मुतालिक तो कुरान करीम में है, कुलू वशरबू हत्ता यतबय्यन लकुमुल खैतुल अब्यज़ु मिनल खैतिल अस्वद मिनल फज्र सुम्मा अतिम्मुस सियामा इलल लैल। तो यहाँ फजर और शाम का ज़िक्र मौजूद है आयत में। सहरी फ़र्ज़ नहीं है, लाज़मी नहीं, बल्कि इसका खाना मुस्तहब है और इसकी बड़ी फ़जीलत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई है। अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तसहरु फ़इन्न फ़िस्सुहूर बरका, सहरी किया करो, सहरी का खाना खाया करो, क्योंकि सहरी में बरकत है। कोई बंदा कुछ खा ले पी ले तो ये बरकत का बायस है। इस हदीस को इमाम नसाई रहमतुल्लाह अलैह ने सुनन निसाई में नकल किया है। एक दूसरे मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नहा बरकतुन आताकुमुल्लाहु इय्याहु फला तदऊहु, ये खाना बरकत का बायस है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको अता किया है, लिहाजा इसको ना छोड़ा करो। अगर जब आप बेदार हो जाएं तो ज़रूर कुछ न कुछ खा पी लिया करें। ये हदीस भी सही है और इब्न हिब्बान रहमतुल्लाह अलैह ने अपने सही में सही सनद के साथ इसको नकल किया है। अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला फरमाते हैं कि एक मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलल मुतसहहिरीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और अल्लाह के बरगज़ीदा फ़रिश्ते सहरी करने वालों पर, सहरी के वक्त कुछ खा पी लेने वालों पर रहमत की दुआएं करते हैं। ये हदीस बिल्कुल सही है और इब्न हिब्बान रहमतुल्लाह अलैह ने इसे अपने सही में नकल किया है। एक तीसरे मकाम पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसकी फ़जीलत बयान करते हुए आपने फरमाया कि फ़स्लु मा बैन सियामिना व सियाम अहलिल किताब अक्लतुस सहूर, कि हमारे और यहूद व नसारा के रोज़ों के दरमियान फ़र्क ही सहरी का है कि वो उनकी शरीयत में सहरी का तसव्वुर नहीं था। मगरब से अगले दिन मगरब तक वो रोज़ा रखते थे, लेकिन फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आसानी फरमाते हुए उम्मत मुस्लिमा को सहरी का खाना अता फरमाया है, जिसमें बरकत है, और यही हमारे और उनके दरमियान फ़र्क है। इसमें इमाम कुर्तबी, इमाम ख़ताबी रहमतुल्लाह अलैह के अक़वाल मौजूद हैं कि इससे साबित होता है कि सहरी की बड़ी ताकीद है, बड़ी फ़जीलत बयान हुई है, अगरचे ये फ़र्ज़ और लाज़मी नहीं है, ये रोज़े के लिए ज़रूरी नहीं। अलबत्ता इसे ये बात साबित होती है कि इसकी बड़ी अहमियत है इस्लाम के अंदर और ये बरकत का बायस है, और ये उम्मत मुस्लिमा पर अल्लाह की तरफ से नरमी का एक इजहार है और हमारे और यहूद नसारा के दरमियान फ़र्क है। और इससे साबित होता है कि
ان شریعتوں میں ان کے لیے بعض اوقات سختیاں بھی تھیں، لیکن اللہ نے ہمیں بہت سارے اعزازات اور اکرامات دیے ہیں، ان میں سے ایک سحری بھی ہے۔ ایک مسئلہ اس میں کہ سحری جلدی اس میں نہیں کرنی چاہیے کہ آدھی رات بندہ کھا کر سو جائے یا فجر سے بہت پہلے کھا کر سو جائے، بلکہ مستحب اسی میں یہی ہے کہ اذان فجر کے سے تھوڑی سی دیر پہلے یہ کھائی جائے، یعنی اس میں تاخیر کی جائے اذان فجر تک۔ حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحیح، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا معاشر الانبیاء امرنا ان نعجل افطارنا وان نؤخر سحورنا ونضع ایماننا علی شمائلنا، کہ ہم تمام انبیاء بھائی بھائی ہیں، اور اللہ رب العزت نے ہم تمام انبیاء کو یہ حکم دیا ہے کہ ہم افطاری جلدی کیا کریں، اس میں تاخیر نہ کیا کریں، اور سحری دیر سے کیا کریں، اس میں جلدی نہ کیا کریں۔ اور اللہ نے ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ ہم نماز میں اپنے دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر رکھیں۔ یہ حدیث علامہ ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے صحیح ابن حبان میں صحیح سند کے ساتھ نقل کی ہے، امام دارقطنی نے سنن دارقطنی میں، اور امام طبرانی نے معجم الاوسط کے اندر، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح جامع صغیر میں اور سلسلہ احادیث صحیحہ میں اس کی سند کو صحیح قرار دیا ہے۔ اسی طرح افطاری، روزے کا آخری وقت افطار ہے، اور افطار کے حوالے سے بھی ہمارے ہاں مختلف شکوک و شبہات یا گمان لوگوں میں پائے جاتے ہیں۔ کچھ لوگ ریڈیو کی اذان کا انتظار کرتے ہیں، کچھ محلے کی اذان کا انتظار، کچھ ٹائم ٹیبل کا انتظار کرتے ہیں، اور کچھ احتیاط کرتے ہوئے بہت زیادہ ہی تاخیر کر دیتے ہیں۔ تو اس میں امت افراد و تفرید کا شکار ہے۔ ہمیں ہر معاملے میں شریعت کی طرف دیکھنا چاہیے۔ اللہ رب العزت نے شریعت کو مکمل کر دیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قول اور فعل سے ہر قسم کی تعلیم ہمیں دی ہے اور روشنی مہیا کی ہے۔ اسلام مکمل ہو چکا ہے۔ تو افطاری اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ آپ سورج غروب ہوتے ہی افطاری کر لیا کرتے تھے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم ہے کہ اذا اقبل اللیل من ہا ہونا و ادبر الشمس من ہا ہونا فقط افطر الصائم، کہ ادھر سے دن چلا جائے اور رات آ جائے، دن کے جانے کے ساتھ ہی اور رات کے آنے کے ساتھ ہی صائم کو، روزہ دار کو روزہ افطار کر لینا چاہیے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہی تھا۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ جو ہی سورج کی ٹکیا غائب ہوتی، اوجل ہوتی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم افطاری کرتے اور ہمیں بھی حکم دیتے تھے۔ بخاری مسلم میں یہ حدیثیں بالکل واضح موجود ہیں۔ تو اس میں جلدی کرنی چاہیے، تاخیر نہیں کرنی چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث موجود ہیں۔ سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا یزال الناس بخیر ما عجل الفطرہ، لوگ اس وقت تک خیر پر رہیں گے جب تک افطاری میں جلدی کریں، یعنی روزہ افطار کرنے میں تاخیر نہیں کریں گے۔ یہ حدیث ابو داؤد میں، جامع ترمذی میں موجود ہے، اور اسی طرح امام ابن ماجہ نے سنن ابن ماجہ کے اندر، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے موطا امام مالک میں، اور امام احمد بن حنبل نے مسند احمد میں صحیح سند کے ساتھ نقل کیا ہے۔ ایک اور موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یزال الدین ظاہرا ما عجل الناس الفطرہ لأن اليہود والنصارى یؤخرون، کہ لوگ اس وقت تک خیر پر رہیں گے، بلائی پر رہیں گے، جب تک روزہ افطار کرنے میں تاخیر نہیں کریں گے، بلکہ سورج غروب ہوتے ہی روزہ افطار کر دیں گے۔ اور اس لیے کہ یہود و نصارہ وہ روزہ افطار کرنے میں تاخیر کرتے ہیں۔ یہ حدیث بالکل صحیح ہے۔ امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے سنن ابی داؤد میں حدیث نمبر 2063 پہ اس کو نقل کیا ہے، اور اسی طرح امام ابن خزیمہ نے اس کو صحیح اور حسن سند کے ساتھ نقل کیا ہے۔ یہ حدیث
بالکل صحیح ہے۔ تو ان احادیث سے اور صحابہ کرام کے معمول سے ثابت ہوتا ہے کہ ہمیں سحری کھا لینی چاہیے اگر وقت مل جائے، اور اسی طرح افطاری میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے بلکہ سورج غروب ہوتے افطاری کر لینی چاہیے۔ اب یہاں کچھ سوالات ہیں انشاءاللہ، ان کے جوابات میں اگلے درس میں دوں گا۔ جزاکم اللہ خیر۔